बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ख़वातीन से जाली शादी करने वाला शख्स जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया। ये एक वाक़या है जो कि कराची में पेश आया और मैं आपको इसकी डिटेल्स देना चाहती हूँ। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे इर्द गिर्द किस तरह के वाक़यात जो हैं वो रूनुमा हो रहे हैं। हम मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर वो ख़बरें देखते हैं जो हम तक पहुँचती हैं मेन स्ट्रीम मीडिया की वसातत से, लेकिन वो ख़बरें जो बहुत सी हमारे इर्द गिर्द बिखरी पड़ी हैं हमारे मुआशरे में, वो कहानियाँ जो हम तक नहीं पहुँच पाती उस मेन स्ट्रीम मीडिया की वजह से, मैं चाहती हूँ कि मेरे प्लेटफॉर्म से वो आप तक पहुँचे। मैंने अपना 14 साल का करियर जो है वो पॉलिटिक्स के अंदर, करंट अफेयर्स, इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर सारी रिपोर्टिंग करते हुए गुजारा है। लेकिन एज अ जर्नलिस्ट मैं समझती हूँ कि मेरा काम है मैं आप तक वो बातें भी पहुँचाऊँ जो डायरेक्ट आपसे रिलेटेड हो, जो डायरेक्ट आपको नफ़ा और नुकसान पहुँचाती हो। आज ये जो वाक़या मैं आपके सामने लेकर आ रही हूँ ये पेश आया कराची में, और इसको रिपोर्ट किया गया पीराबाद पुलिस स्टेशन औरंगी टाउन में। और कराची की जो सिटी कोर्ट है वहाँ पर जो जुडिशल मैजिस्ट्रेट है उसके सामने इस शख्स को पेश किया गया। और जिस वक्त इस शख्स को यहाँ पर लाया गया और पेश किया गया तो वहाँ पर उधर ही कॉरिडोर में एक खातून जो है वो इस शख्स की तरफ लपकती है और इसके मुंह पर एक कस के थप्पड़ मारती है और वो बताती है रो रो कर कि ये वो शख्स है जिसने मुझसे शादी की, मुझे सुहाने ख्वाब दिखाए, और उसके बाद इस शख्स ने मुझे मेरी माँ के घर छोड़ा और मुड़ के मुझे ना पूछा, मेरे पास जितनी जमा पूंजी थी वो सब लेकर मुझसे चला गया। ये शख्स जो है ये अकेला ये वारदात नहीं करता, इसके साथ पूरा एक गिरोह है और बड़ा ही मुनज़्ज़म गिरोह है। ज़रूरी है आपके लिए जानना भी कि इस तरह के गिरोह जो है वो ना सिर्फ कार्रवाई करते हैं अकेले रहकर, बल्कि ख़ानदानी निज़ाम के अंदर तक घुस जाते हैं। ये लोग अपने साथ नकली जाली माँ बाप रखते हैं, ये लोग अपने साथ जाली निकाह रजिस्ट्रार रखते हैं, ये लोग अपने साथ जाली गवाह रखते हैं। पूरा एक मुनज़्ज़म गिरोह है, लोगों को ट्रैप करते हैं, उनकी फैमिलीज़ के अंदर पेनिट्रेट कर जाते हैं, शादियां करते हैं उनको राज़ी करके। जहाँ पे कोई लड़की फंसा सकते हैं तो लड़की को फंसाते हैं, भगा के उनसे शादियां करते हैं और उनसे उनकी तमाम जमा पूंजी लूट के उनको इस तरह से बेयारो मददगार छोड़ के फरार हो जाते हैं। ये जो शख्स है इसका नाम, असल नाम अब्दुल माजिद है। जब इसने इस लड़की से शादी की तब इसका नाम नासिर था कागजात में। और आप हैरान होंगे कि ये शख्स जो है ये कार्रवाई करने के लिए कौन से मुकामात ढूंढता है। यानी कि ये शादियाँ किसी आम जगह पर नहीं होती, ये शादियाँ मसाजिद में होती रही, ये शादियाँ ममारगाहों में होती रही। और वहाँ के जो मुतवल्ली हैं, जो वहाँ के इमाम हैं, जो वहाँ के पेशवा हैं, उनकी नज़रों के नीचे ये धोखा करके फ़रार हो जाते थे। और यहाँ से अंदाज़ा लगाइए कि एक शख्स का आईडी कार्ड जो होता है वो बताता है कि वो ये शख्स है, लेकिन उसका आईडी कार्ड जो है उसके ऊपर उसका नाम ही तब्दील होता था। निकाह रजिस्ट्रार जो है सारे कागजात तैयार करके लाता था। ये मौलवियों के और जो पेशवा हैं उनकी आंखों में भी धूल झोंक जाते थे। अब इस शख्स ने क्या किया, इस शख्स ने इस औरत से शादी की, उसे इमाम बारगाह, अली इमाम बारगाह है कस्बा कॉलोनी में, वहाँ पर इसने इस लड़की से शादी की। उसके बाद इसको अपने घर ले गया, सो कॉल्ड उसका घर, वो घर भी उसका नहीं था, वो एक जगह थी जो उसने बस कुछ दिनों के लिए ली हुई थी। वो इस खातून को अपने घर लेकर गया और इस खातून को कुछ दिनों में अपने जाल में फंसाया और इस खातून को अपने ऊपर इतना ट्रस्ट करवाया कि इस खातून को लगा कि इसके सिवा मेरा कोई भी नहीं है। इस शख्स ने उसको कहा कि मैं कारोबार में पैसे इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। इस औरत के पास 8 लाख जमा पूंजी जो घर से ये लेकर आई थी, जो कुछ भी था, उसने सब इसके हाथ में पकड़ा दिया। इस शख्स ने इसको ये यकीन दिलाया कि मैं तुम्हें पूरे महीने के बाद ये पैसे वापस कर दूंगा बमासूद। उसके बाद एक दिन बाद ही ये इस औरत को इसकी माँ के घर लेके गया, वहाँ पे इसको छोड़ा कि मैं वापस आऊँगा तुम्हें लेने के लिए, और फिर ये चला गया और फिर मुड़ के वापस नहीं आया। ये औरत थाने में जाती है, पीराबाद पुलिस स्टेशन है औरंगी टाउन का, वहाँ पे रिपोर्ट दर्ज कराती है। जब ये रिपोर्ट दर्ज कराती है तो इसको पता लगता है कि ये शख्स जो है ये तो पहले भी कई शादियाँ कर चुका है और इसके नाम पर तो पहले भी रिपोर्ट कटी हुई है। इस शख्स ने मुख्तलिफ नामों से मुख्तलिफ शादियाँ की हैं और उसके बाद ये फ़रार हो जाता है उन औरतों से इसी तरह के झांसे देकर, पैसे लेकर। जिस वक्त ये शख्स गिरफ्तार हुआ है, पुलिस इस तक पहुंची है, तो उसके बाद वहाँ पर 2 और ख़वातीन भी आईं और उन्होंने भी बिल्कुल ऐसा ही क्लेम किया जैसे इस खातून का क्लेम था। उनसे पैसे लेके फ़रार हुआ, उनसे झांसे के साथ शादी की, उसको यकीन दिलाया कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, और उसके बाद उनसे पैसे लेने के बाद ऐसा गायब हुआ कि मुड़ के उनको नज़र ना आया।
اور یہ شخص جو ہے یہ بڑا ہی فراڈیا ہے. اب جس وقت یہ شادی ہوتی ہے اس لڑکی کے ساتھ قصبہ کالونی میں علی امام بارگاہ میں، تو یہاں پہ گواہ ہوتے ہیں ایک شیخ جمال یوسف، ایک محمد شاہان، ایک نقلی رجسٹرار ہے خان عاصم. یہ لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں. یہ پورا ایک گروہ ہے. یہ فیملیز کو ٹریپ کرتے تھے اور اس کے بعد اس طرح سے شادیاں کرتے تھے، لڑکیوں کو بھگا کے شادیاں کرتے تھے، اور نکاح رجسٹرار جو ہے کاغذات تیار کر کے یہ جعلی جو ہے لے کر آتا تھا، اور اس کے بعد یہ یوں فرار ہو جاتے تھے. یعنی کہ ایک گناہ کے نام پر نقلی شادی کرنا اور اس کے بعد دھوکہ دینا، لڑکیوں کی زندگیاں برباد کرنا، اس سے بڑا کیا گناہ ہو سکتا ہے؟ سخت سے سخت ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے. جس وقت یہ شخص پکڑا جاتا ہے تو جو 2 خواتین آئیں انہوں نے بھی اسی طرح کا جب قصہ سنایا، اس کے بعد پتہ لگا کہ یہ جو گروہ ہے یہ صرف ایک شہر تک محدود نہیں ہے، یہ کارروائیاں مختلف شہروں میں کرتا ہے. اور اس کے جو ساتھی ہیں ان کو بھی ابھی ٹریس کیا جا رہا ہے. جو ابھی تک کی اطلاعات ہے ایک ساتھی شاید گرفتار ہو گیا، ابھی مجھے اس کے بارے میں مکمل معلومات نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ انہیں بھی گرفتار کیا جائے گا، انہیں بھی پکڑا جائے گا. لیکن ان کا سرغنہ جو ہے یہ ناصر عرف عبد الماجد، یعنی اصل نام اس کا عبد الماجد ہے، اور ناصر جو ہے یہ اس کا وہ نام تھا جو کہ اس نکاح کے اوپر، نکاح کے فارم کے اوپر لکھا ہوا تھا. اور اب اس کے بارے میں جو اور مزید انکشافات ہوئے وہ یہ تھے کہ یہ شخص جو ہے یہ صرف یہی کارروائی نہیں کرتا تھا، یہ دھوکہ دہی کے بہت سے مقدمات میں مطلوب تھا. اس کے علاوہ یہ گاڑیاں بھی اٹھاتے تھے، یہ گروہ گاڑیاں بھی اٹھاتا تھا. یعنی جہاں جہاں ان کا داؤ لگ جاتا تھا، انسان کی زندگیوں سے کھیلتے تھے، لوگوں کے جان و مال سے کھیلتے تھے، ان کی عزت و آبرو سے کھیلتے رہے. اور اس کے بعد اب یہ گرفتار ہو گیا اور یہ پورا نیٹ ورک جو ہے یہ پکڑا جانا چاہیے، کیونکہ ان میں سے ایک شخص بھی رہ گیا تو وہ یہی کارروائیاں کرتا رہے گا. ان کو اس چیز کا چسکا پڑ گیا ہے. ایک شادی کرتے ہیں، کسی کی زندگی برباد کرتے ہیں، پھر پیسے لے کے غائب ہو جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جعلی شادیوں کے حوالے سے بہت سے کیسز پہلے رپورٹ ہوتے رہے، خاص طور پہ پاکستان میں. یہ چائنیز عورتوں کے حوالے سے، چائنیز مردوں کی شادیاں پاکستانی خواتین کے ساتھ، اور جب یہ بچیاں یہاں سے چائنا گئی تھیں اور پھر ان کے ساتھ جو سلوک ہوا اور جو ان کے اوپر جو آسمان پھٹا اور جو ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکلی، جب انہیں پتہ لگا کہ وہاں لے جا کے ان لڑکیوں سے کیا کام کراتے تھے. پھر وہاں سے جو بھاگ نکلنے میں ایک لڑکی پاکستان آئی اور اس نے پھر ساری واردات کے بارے میں بتایا اور پھر پوری جانچ پڑتال ہوئی، تو اتنا منظم ایک گروہ پکڑا گیا جو یہ جعلی شادیاں کراتا تھا. اور یہ جعلی شادیاں صرف اس مقصد کے لیے نہیں بلکہ اور کئی مقاصد کے لیے. اس طرح کے بہت سے نوسرباز گروہ ہیں جو مختلف شہروں میں پینیٹریٹ کیے ہوئے ہیں. شادی جو باقاعدہ شادی دفاتر ہیں ان کے ساتھ ان کے لنکس بھی ہیں، وہ بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں. جو ابھی ایک اور رپورٹ سامنے آ رہی ہے اس میں یہ کہ بہت سے شادی دفاتر جو ہے وہ اس طرح کے لوگ جو بہت ڈیسپریٹ ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کی بچیوں کی عمر زیادہ ہو رہی ہوتی ہے اور انہیں جب کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا تو وہ ان کو بھی اس طرح کے فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں اور وہ بھی ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور جب یہ پورا گروہ جو ہے بے نقاب ہوگا تو پتہ لگے گا کہ اس میں تو بہت بڑے بڑے نام آئیں گے. یہ بڑا ہی گراؤنڈڈ گروہ ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں جو ابھی تک معلومات ملی ہیں. اور اس کے علاوہ ہم سنتے تھے یہ جعلی شادیاں ہوتی ہیں کبھی نیشنلٹی لینے کے لیے اور ان کاموں کے لیے، لیکن یہ جس طرح سے اس وقت کام کر رہا ہے یہ نیٹ ورک، اور جس طرح سے میرج بیوروز کے ساتھ ان کے کنیکشنز ہیں اور جعلی میرج بیوروز بھی بنا کے اور آن لائن جو ہے یہ بیوروز بنا کے لوگوں کو جس طرح سے لوٹا کھسوٹا جا رہا ہے، اس میں یہ لوگ جو ہیں یہ بھی بڑی طرح سے ان کے ساتھ شامل ہیں. اور اس طرح کی کارروائیاں، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک شخص تھا، اس نے اس کی شادی کرائی اس کے دوست نے یہ کہہ کے کہ تھوڑے پیسے دے دو، عمر زیادہ ہو گئی تھی، اور اس کے بعد اس لڑکی سے اس کی شادی ہوئی. اور اس کے بعد رستے میں جاتے ہوئے وہ لڑکی جو ہے گاڑی سے اتر کے اس نے بھاگنے کی کوشش کی کہ میں یہاں جا رہی ہوں، لیکن وہ پکڑی گئی اور پھر اسے شو ڈال دیا کہ یہ مجھے اغوا کر کے لے کے جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ جو ساتھی تھے وہ تو فرار ہو گئے. اور اس کے بعد جب وہ وہاں گئی تو پتہ لگا کہ اس کا تو یہ نام بھی نہیں تھا، وہ پہلے سے شادی شدہ بچوں والی تھی. اور اس لڑکی کے نام، گھر والوں کے نام کچھ پیسے وغیرہ کیے، نقدی زیورات سب لے کے اس لڑکی نے فرار ہو جانا تھا. لیکن یہ لڑکی پکڑی گئی اور اس طرح سے پتہ لگا کہ یہ بھی ایک بڑا گراؤنڈڈ قسم کا گروہ تھا جو جعلی شادیاں لڑکی کے کراتا تھا اور لڑکیوں کو اس طرح سے ان کے گھر والوں کو پیسے دلوا کے اور زیورات کے نام پہ مردوں کو بھی لوٹا جاتا تھا. یہ بہت کچھ اس وقت ہو رہا ہے. آپ اپنی آنکھیں کان کھلے رکھیے اور ضرور توجہ دیجیے کہ کون لوگ ہیں جن سے آپ کا رابطہ ہو رہا ہے، اور اس طرح کی کوئی بھی اطلاع ملے تو ضرور کوشش کریں کہ اسے قرار واقعی سزا دلوائیں. مجھے بحرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.